वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग के मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाने वाले हैं। इमाम हुसैन के बदला किसने लिया, उसके ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का खून देखिए किस तरह से रंग ला रहा है। जब यजीद मर गया 3 साल 8 महीने गुजर गए और कुछ अरसा गुजरने लगा। वही कूफा का मुख्तार सक़फ़ी, जिसके यहाँ हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उतरे थे। मुख्तार सक़फ़ी आवाम में एक आवाज़ उठाता है। वो लोगों से कहता है कि मैं चाहता हूँ कि खून हुसैन का बदला लिया जाए, क्या तुम लोग मेरा साथ दोगे? तो पूरी आवाम इमाम हुसैन की तरफ थी और सारे लोग उठ पड़े और कहा कि हम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के खून का बदला लेने के लिए तैयार हैं। हम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बदला लेने के लिए अपनी तलवार उठा रहे हैं। और सारे लोग मुख्तार सक़फ़ी के झंडे तले आ गए। फिर मुख्तार सक़फ़ी ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के भाई हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम का एक फ़र्ज़ी ख़त लिखा था और लोगों से ये कह दिया था कि मुझको इमाम हुसैन के भाई मोहम्मद बिन हनफिया ने ख़त लिख दिया है कि कातिलाने इमाम हुसैन का बदला लिया जाए। हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया को जब ये इत्तला मिलती है तो हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं कि मैंने वो ख़त नहीं लिखा है। अगर वो नवासा रसूल के कत्ल का बदला लेना चाहता है तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है। मुख्तार सक़फ़ी को अब और ताकत मिल गई। मुख्तार सक़फ़ी ने कहा, ठीक है, अब हम इमाम हुसैन के कातिलों से बदला लेकर रहेंगे। उसने तमाम लोगों को अपने झंडे तले जमा कर लिया और जमा करने के बाद मुख्तार सक़फ़ी ने कहा कि सबसे पहले इमाम हुसैन के कातिलों को गिरफ़्तार किया जाए। मुख्तार सक़फ़ी के पास सबसे पहले गिरफ़्तार करके शिमर लाया जाता है। जब शिमर गिरफ़्तार करके लाया गया तो मुख्तार सक़फ़ी कहता है, बता शिमर, तेरा क्या हाल किया जाए? और कहा, तू ही तो है जिसने इमाम हुसैन को कत्ल करने के लिए तरह तरह की साजिशें रची थीं। इतना सुनते ही शिमर कांपने लगा और शिमर कहता है, ए मुख्तार सक़फ़ी, मुझे छोड़ दो, मैं भी तो उसी जमात में था जिस जमात में तुम थे। मुख्तार सक़फ़ी ने कहा, लेकिन मैंने हुसैन के ख़िलाफ़ तलवार नहीं उठाई थी और मैं इमाम हुसैन के ख़िलाफ़ मैदान करबला में नहीं गया था। ज़ालिम तो हुकूमत की लालच में इमाम हुसैन के ख़िलाफ़ मैदान करबला में तलवार चला रहा था और सुना गया है इमाम हुसैन के सर को तन से तूने ही जुदा किया है, इसलिए तेरी गर्दन ज़रूर काटी जाएगी। शिमर ये सुनकर खौफ से काँपने लगा। मुख्तार सक़फ़ी ने जल्लादों से कहा, सबसे पहले इसकी दोनों आँखें फोड़ दो और ज़बान काट दो। इसके जिस्म का एक एक हिस्सा काट कर उसे तड़पा तड़पा कर मारो। इस तरह से शिमर को पहली बार सज़ा दी गई और ऐलान कर दिया गया कि कातिलाने हुसैन में से एक का अंजाम लोग अपनी आंखों से देख लें। शिमर के बाद अब उमर बिन साद को गिरफ़्तार किया गया। उमर बिन साद जब गिरफ़्तार करके लाया जाता है तो उमर बिन साद से मुख्तार सक़फ़ी पूछता है, तुम कहाँ थे? तुमने इस तरह की हरकत क्यों की? उमर बिन साद कहता है, अब मैंने हुकूमत में हिस्सा लेना छोड़ दिया है। अब मैं गोशा नशीन हो गया हूँ। अब मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। उमर बिन साद की ये बात सुनते ही मुख्तार सक़फ़ी ने ललकारा और कहा, ज़ालिम, तूने जिस दिन करबला के मैदान में हज़रत इमाम हुसैन के ऊपर तीर चलाया था, तुझे उस दिन सोच लेना चाहिए था कि मैं सियासत में बिल्कुल भी नहीं जाऊँगा। तूने नवासा रसूल को करबला के मैदान में तड़पाया था और वो तू ही तो है जिसने एक एक को करबला के मैदान में पानी के लिए तरसाया था। अब सोच तेरा क्या अंजाम होगा। उमर बिन साद ये सुनते ही खौफ से काँपने लगा और फिर उमर बिन साद के लड़के को बुलाया गया और बुलाने के बाद मुख्तार सक़फ़ी ने कहा, उमर बिन साद के सामने इसके बेटे को कत्ल किया जाए। उमर बिन साद ने कहा, मैं देखकर बर्दाश्त कैसे करूँगा? तो मुख्तार सक़फ़ी ने कहा, जब इमाम हुसैन के बच्चे अली असगर के तीर लगा था तो हुसैन ने कैसे बर्दाश्त किया होगा।
جب حسین کے سامنے ان کا جوان بیٹا علی اکبر شہید کیا گیا تھا تو حسین نے کیسے برداشت کیا ہوگا؟ جب حسین کے سامنے بھتیجے قاسم کو تڑپا رہے تھے تو حسین نے کیسے برداشت کیا ہوگا؟ مختار سقفی نے کہا، مارو ان ظالموں کو، اور عمر بن سعد کے اوپر تیر چلانا شروع کر دیا گیا، اور اس کے بعد اس کی انگلیاں کاٹی گئیں، آنکھیں نکالی گئی، اس کی زبان کاٹ کر اس کے جسم کا ایک ایک حصہ کاٹ دیا گیا، اور اس کو آگ میں جلا کر خاک کر دیا گیا، اور اس طرح سے قاتلان حسین میں سے دوسرے قاتل کو سزا دی گئی۔ اب تیسرا دشمن گرفتار کر کے لایا جاتا ہے۔ تیسرا دشمن کھولی پکڑا جاتا ہے جس نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے جسم اقدس سے سر کو جدا کیا تھا۔ یہ وہ مردود ہے جو امام حسین کے سر مبارک کو رومال میں لپیٹ کر نیزے پر لٹکا کر چل رہا تھا۔ کھولی کو پکڑنے کے بعد مختار سقفی کے سامنے پیش کیا گیا، اور مختار سقفی نے حکم دیا اسے اس طرح کی سزا دی جائے کہ اسے دنیا یاد رکھے۔ مختار سقفی نے کہا، اس کے ہاتھ پاؤں کو ایک ایک حصے میں الگ کر دو۔ ہاتھ پاؤں الگ کرنے کے بعد خولی کی زبان کاٹی گئی، پھر اس کی گردن کاٹی گئی۔ اس طرح سے خولی کو سزا دی گئی۔ اب حرملہ ابن کاہل پکڑا جاتا ہے۔ حرملہ ابن کاہل یہ وہی مردود ہے جس نے حضرت علی اصغر کے حلق میں تیر مارا تھا۔ مختار سقفی نے کہا، اس کے دونوں ہاتھوں کو باندھ دو، اس کے پیروں کو بھی باندھ دو، اور اس کے منہ کو اوپر اٹھاؤ، اور اس کی گردن میں اتنے تیر مارو کہ تیروں سے اس کی گردن چھلی ہو جائے، اور تیروں کے ذریعے سے اس کی گردن جدا ہو جائے۔ اس طرح سے حرملہ ابن کاہل کو تڑپا تڑپا کر سزا دی گئی۔ اس کے بعد ابن زیاد کو پکڑ کر لایا جاتا ہے۔ جب ابن زیاد کو پکڑنے کے لیے مختار سقفی کی فوج جاتی ہے تو ابن زیاد وہاں سے بچ کر بھاگ جاتا ہے، لیکن ابن زیاد زیادہ دن تک چھپ نہیں سکا، اور اسے مختار سقفی کے سامنے گرفتار کر کے پیش کیا جاتا ہے۔ مختار سقفی نے ابن زیاد سے کہا، اس دن کو یاد کرو جب تم نے اپنے جوانوں کو اور لوگوں کو امام حسین کے سامنے بھیجا تھا۔ تو ابن زیاد نے کہا، مختار تم میرے ساتھ کیا کرو گے؟ مختار سقفی نے کہا، میں تمہیں قتل کروں گا، اور اتنی بے دردی کے ساتھ کروں گا کہ دنیا یاد رکھے گی۔ ابن زیاد کو قتل کیا گیا، اس کے جسم کے ایک ایک حصے کو الگ کیا گیا، اور مختار سقفی کے سامنے اسی کوفہ کے گورنر ہاؤس میں ابن زیاد کا سر اسی جگہ پر رکھا گیا جہاں حضرت امام عالی مقام کا سر مبارک رکھا گیا تھا۔ اتنے میں ایک سانپ ظاہر ہوتا ہے اور اس کے نتھنے میں گھس جاتا ہے اور منہ سے نکلتا ہے، پھر منہ سے گھسا اور نتھنے سے نکلا، پھر ناک میں سے گھس کر منہ سے نکلتا ہے، اور 3 مرتبہ یہ معاملہ ہوا، پھر وہ سانپ غائب ہو گیا۔ سانپ کے منہ میں گھسنے اور نکلنے کا مطلب ہے یہ دکھایا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر اتنا سخت عذاب ہوگا کہ اس کے اوپر سانپ مسلط کر دیا جائے گا۔ اس طرح سے ابن زیاد کو بھی سزا دی گئی۔ عبداللہ بن اسید جوہنی، مالک بن نصیر، حمل بن مالک، ان تینوں کے مختار سقفی نے ہاتھ پیر کاٹ کر زندہ چھوڑ دیا تھا تاکہ یہ تینوں اسی طرح تڑپتے بلکتے مر جائیں۔ پھر اس کے بعد حکیم بن طفیل طائی کو پکڑ کر لایا گیا۔ یہ وہ حکیم بن طفیل طائی خبیث ہے جس نے حضرت عباس علمدار کے کپڑے اتار لیے تھے، پھر اس کو زندہ ہی ننگا کر کے تیروں سے چھلی کر دیا گیا۔ اس کے بعد عمر بن صبیح کو لایا گیا۔ عمر بن صبیح نے شہدائے کربلا میں سے کئی لوگوں کو زخمی کیا تھا، اسے بھی نیزوں سے چھید چھید کر مار دیا گیا۔ اس کے بعد زید ابن رکاد کو پکڑ کر لایا گیا۔ زید ابن رکاد وہ خبیث تھا جس نے حضرت مسلم بن عقیل کی پیشانی پر تیر مارا تھا، اس کو بھی تیروں سے چھلی کیا گیا، مگر جان باقی تھی تو اس کو زندہ ہی جلوایا گیا۔ تاریخ میں آتا ہے کہ 60,000 یزیدی مختار سقفی کے ہاتھوں مارے گئے، کتنے اندھے اور کوڑھی ہو گئے، کچھ کی آنکھوں میں جلتی ہوئی سلائی پھیری گئی، کچھ کو زندہ جلایا گیا، اور کچھ لوگوں کے منہ سور کی طرح ہو گئے۔ کچھ تو ایسے تھے کہ پانی پیتے مگر پیاس نہ بجھتی، اور یوں ہی تڑپ تڑپ کر مر جاتے، اور کوئی بھی زندہ نہ بچ سکا۔ اور اس طرح سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے قاتلوں کو سزا ملتی ہے۔ صرف 6 سال کے اندر ایسا تختہ پلٹا
کہ دنیا سے امام حسین کے قاتلوں کا صفایا ہو گیا۔ فرینڈس ویڈیو ختم ہو گئی تو فرینڈس دیکھیے امام حسین کے کتنے بے رحمی سے لوگ مارے تھے، تو ان کی مطلب یہ واقعہ ہے، ان کا کہانی ہے جس نے مارے تھے امام حسین کے۔ تو ان کو جو مختار شخصی نام کے جو ویکتی تھے تو سب سے بولے ہیں کہ آپ لوگ ہمارا ساتھ دیجیے، جس نے امام حسین کے مارے ہیں ان سے ہم کو بدلہ لینا چاہیے، ان کو بھی مارنا چاہیے۔ تو سب لوگ ساتھ دیے تھے، مختار شخصی کے ان کے ساتھ ہو گئے تھے۔ تو جتنے بھی امام حسین کے جو مارے تھے جو بھی لوگ، ان کو پکڑ کے لائے، بہت مطلب جیسے انہوں نے مارے تھے امام حسین کے تو اسی طریقے سے ان کو بھی یہ لوگ کے بھی مارے گئے، سب مار دیے لوگ۔ تو صحیح بات اتنے بے رحمی سے مارے تھے، بے قصور تھے، تو مطلب دنیا کے رچھا کر رہے تھے، سب کی بھلائی سوچ رہے تھے، مگر یہ لوگوں نے بے رحمی سے مار دیے امام حسین کے۔ تو یہی بات ہے، تو جس نے مارے تھے وہ سب کو مطلب وہ بھی سب مارے گئے، لوگ جو تھے ان کے ساتھ امام حسین کے ساتھ ان کا بدلہ لے لیے۔ تو فرینڈس کتنا مطلب بے رحمی سے لوگوں مار دیتے تھے امام حسین کے، ان کے بیٹے کے بھی، علی اکبر کے بھی مار دیے تھے۔ تو کیسے واقعہ سن کے کتنا مطلب درد محسوس ہوتا ہے کہ سنو، میں تو جو سنتی ہوں تو میرا دل ایک دم تھم جاتا ہے۔ کہتی بتاؤ پہلے کتنا مطلب بے رحمی سے لوگوں مار دیتے تھے، سوچتے نہیں تھے، ایسے گردن اڑا دیتے تھے، کیا کیا جو شریر میں ہوتی ہے نکال لیتے تھے، کیسے مطلب بری طریقے سے ان کے کپڑے اتار دیے تھے امام حسین کے۔ تو وہی کہانی ہے، مطلب اسی کا یہ واقعہ ہے، ریئل کی مطلب یہ ہے سب۔ تو فرینڈس آپ لوگ بھی دیکھیے گا ویڈیو تو آپ لوگ کے بھی سمجھ میں آئے گا۔ تو فرینڈس سبسکرائب، لائک، شیئر کر دیجیے گا، بیل آئیکن پہ کلک کر دیجیے گا، آنے والی ہر ایک ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ لوگ کو ملتی رہے گی۔ پلیز سپورٹ کیجیے گا، سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بائے بائے فرینڈس۔